اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. آج ہم نے آٹھواں پارہ پڑھا ہے تراویح میں، یہ 1430 ہجری ہے نا، 1439 دس سال پیچھے چلا گیا، 1439 یعنی 39 ہجری. تو آج ہم نے تراویح میں آٹھواں پارہ پڑھا ہے، سورہ انعام ختم کی ہے اور سورہ اعراف کو شروع کیا ہے. انعام یہ نعم کی جمع ہے، چوپائے کو کہتے ہیں، چار ٹانگوں والے جانور. ہم لوگ کی کتنی ٹانگیں ہیں؟ ٹھیک، شکر ہے یاد ہے آپ لوگ کو. کچھ جانور چار پاؤں پہ چلتے ہیں نا، تو وہ کیا کہلاتے ہیں؟ چوپائے. تو سورہ انعام میں اللہ تعالی نے توحید کو بہت زیادہ بیان کیا ہے، بہت زیادہ، اور اللہ نے اپنی قدرت کے بہت زیادہ دلائل دیے. اور اللہ کے سوا کسی اور کے لیے عبادت کو بہت بڑا جرم قرار دیا ہے. مشرکین اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام پہ جانور ذبح کرتے تھے، اللہ کے علاوہ اپنے بتوں یا بزرگوں کے نام پہ جانور چھوڑا کرتے تھے کہ یہ جانور ہے، یہ ہم نے فلاں بابے کے نام پہ چھوڑ دیا ہے. ویسے تو بت ہوتے تھے، لیکن وہ بت بھی بابوں کی طرف ہی منسوب ہوتے تھے. اب اس کو جانور کو کوئی بھی ہاتھ نہیں لگائے گا. آپ نے دولے شاہی کے چوہے دیکھے ہوں گے نا، اب تو نظر نہیں آتے. وہ کیا ہوتا تھا کہ منتیں ہوتی تھیں اس مزار والے بابا کے نام پہ، اور پھر اس بچے کے سر پہ وہ خول چڑھا دیتے تھے، یہ اس بابا کے نام کا بچہ ہو گیا. تو یہ سب کیا ہے؟ شرک ہے، ظلم بھی ہے اور ساتھ ساتھ شرک بھی. اس لیے مزاروں پہ جو بکرے کٹتے ہیں نا، وہ مت کھایا کرو. کچھ پتہ نہیں ہوتا وہ کس کے نام کا بکرا کٹ رہا ہے، کیا ہو رہا ہے. بعض دفعہ نام اللہ کا لیا جاتا ہے، نیت اس بزرگ کو خوش کرنے کی ہوتی ہے، تو ایسے اللہ کا نام لینے کا فائدہ نہیں ہے. ویسے اگر اللہ کو خوش کرنے کے لیے بھی جانور ذبح کرنا ہے، تو وہ جانور کے گلے پہ چھری پھیرنا صرف بقرعید میں اور عقیقے میں اور حج کے موقع پر جو دم دیا جاتا ہے اس میں عبادت ہے. اس کے علاوہ جانور کاٹنا اسلام میں عبادت نہیں ہے. میں صدقے کے بکرے کے خلاف جب بولتا ہوں تو بکرا میرے خلاف اتنا نہیں بولتا، لیکن جن لوگوں کو بکرے ملتے ہیں وہ میرے خلاف بہت زیادہ بولنا شروع کر دیتے ہیں. بکرا تو بلکہ خوش ہوتا ہے کہ چلو میری جان بچ رہی ہے. پھر لوگ بات سمجھتے نہیں ہیں کہ میں کہہ کیا رہا ہوں. بھائی صدقے سے آپ کو کوئی منع نہیں کرتا، چاہے بکرا ہو یا گائے ہو یا مرغی ہو، لیکن بکرے کو فوکس کرنا اس کی علامت ہوتا ہے کہ آپ بکرے کو زیادہ ثواب سمجھتے ہو، جبکہ صدقے کی حقیقت یہ ہے کہ غریب کی حاجت کو پورا کیا جائے. غریب کو 25-30 ہزار کا بکرا کاٹ کے دو گے، اس سے بہتر نہیں کہ 25-30 ہزار پکڑا دو. اور اگر اس کو آپ نے کہنا ہے کہ نہیں گوشت ہی کھلانا ہے، تو 25 ہزار میں جو بڑا گوشت آئے گا وہ چھوٹے گوشت سے کئی گنا زیادہ ہوگا. غریبوں کے مسئلے تھوڑی ہیں بڑے چھوٹا گوشت، وہ کہتے ہیں زیادہ گوشت چاہیے ہمیں. اور مرغی دو گے تو اور بھی زیادہ. اور اگر بکرا ہی دینا ہے تو بکرے کا گوشت خرید کے دو گے، وہ سستا پڑے گا، اور اس میں غریب اپنی مرضی کا گوشت بھی لے لے گا. لیکن ان تمام چیزوں سے ہٹ کے بکرا ہی کاٹ کے دیا جاتا ہے، یہ اس کی علامت ہے کہ بکرے کاٹنے کو ثواب سمجھا جاتا ہے، جبکہ بکرا کاٹنا صرف بقرعید میں ثواب ہے، اس کے علاوہ ثواب نہیں ہے. بات سمجھا کے تھک گئے، پبلک کی سمجھ میں نہیں آ رہی. پبلک کیا، بہت سے اہل علم کی سمجھ میں نہیں آ رہی. وہ کہہ رہے پتہ نہیں کون سی ڈرس نئی باتیں لے آتا ہے. بھائی اگر نئی بات ہے مگر وہ شریعت کی بات ہے، اور ایک چیز رسم سب میں پھیل گئی ہے، تو اس کی
تلافی کے لیے اگر کوئی نئی بات کی جائے گی تو وہ نئی بات نئی نہیں ہے، وہ ہے پرانی، آپ کو نئی لگ رہی ہے۔ تو اس لیے بکرے کاٹنا چھوڑ دو، راشن ڈال دیا کرو۔ اگر آپ کو یہ خطرہ ہے کہ غریب کو پیسے دیے تو کھا جائے گا گٹکے میں اور پان میں اڑا دے گا، تو راشن ڈال دو، کیا خیال ہے؟ بکرے کاٹنا بالکل بند کر دو، ختم کر دو، یہ بری رسم ہے۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہماری نیت اچھی ہے، واللہ یعلم المفسد من المصلح، اللہ دلوں کے حالات کو جانتا ہے۔ بکرے ہی کو فوکس کرنا یہ اس کی علامت ہے کہ دل میں بکرا گھسا ہوا ہے، خام خام میں اس کو فوکس کیا جا رہا ہے۔ اور اس سے نقصانات بھی ہیں، لوگ کہتے ہیں نا اگر کوئی غریب کو بکرا ہی کھلا دے، بھائی کو نقصان ہو رہا ہے، بکروں کی قیمتیں چڑھ رہی ہیں آسمانوں پہ۔ انا کل شئین خلقناہ بقدر، ہم نے ہر چیز کو اندازے سے پیدا کیا ہے، بکرے بھی ایک اندازے سے پیدا ہوتے ہیں، لامحدود دنیا میں کوئی چیز پیدا نہیں ہوتی۔ جب آپ پورا سال صدقے کے نام پہ بکرے کاٹ کاٹ کے کرتے رہیں گے تو نتیجہ کیا نکلے گا؟ بکرے مارکیٹ سے شارٹ، اور شارٹ ہونے کی وجہ سے ان کی قیمتیں بڑھ جائیں گی۔ چھوٹا گوشت کتنا مہنگا ہو گیا، اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگوں میں یہ جہالت ہے کہ بکرے کو ثواب سمجھتے ہیں۔ پتہ نہیں میں کیا بکرا ہوں اتنی دیر سے، ٹھیک ہے، سمجھ میں نہیں آتی، بہت بحثیں ہوتی ہیں۔ تو یہ بھی نقصان ہو رہا ہے کہ بکرے کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں۔ تو اس لیے، اور پھر کیونکہ اتنی زیادہ کھپت ہے نا بکروں کی، صدقے کے بکروں کی خاص طور پر، کہ اس کا ایک نقصان یہ بھی ہے کہ چھوٹے چھوٹے بکروں کو، اتنے اتنے منے بےچارے، ان کا تو خود ابھی عقیقہ ہونا تھا، ٹھیک ہے، انہیں کو کاٹ دیا، تو نسل کا بھی مسئلہ خراب ہو رہا ہے۔ اور وہ جو ہے ان کی ایک اور چھوٹی سی بات تھی دماغ میں، جلدی سے، یہ جو بکرے پر بات یاد آئی یار، کہ ایک تو ان کی کیا ہو رہا ہے، یعنی جلدی جلدی کٹ رہے ہیں وہ چھوٹے چھوٹے بکرے جو ہے نا، بہت اہم بات پوائنٹ کی دماغ میں آئی تھی، نکل گئی۔ جی ہاں، یہ آپ کو ایک اور بات بتا دوں کہ بہت سے ادارے ایسے ہیں کہ جب آپ صدقے کا بکرا وہاں دیتے ہو نا، تو وہ وہی کرتے ہیں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، وہ فوراً بکرا لے جا کے مارکیٹ میں بیچتے ہیں، پیسے لے کے اپنے طلبا کو راشن لے کے ڈال دیتے ہیں۔ چھپڑ میں یہ بہت ہو رہا ہے، اور بالکل عقل مندی کا کام کرتے ہیں وہ۔ آپ یہ سمجھتے تھے کہ یہ بکرا صدقہ کر رہا ہوں، وہ آپ کے جانے کا انتظار کرتے ہیں، جیسے ہی آپ گئے بکرا لے جا کے بیچا انہوں نے مارکیٹ میں، پیسے کمائے اور اس پیسوں سے طلبہ کے لیے راشن لیا۔ تو جب انہوں نے بھی یہی کرنا ہے، اور وہ بھی میرے خلاف بولتے ہیں کہ یہ بکرے کے خلاف کیوں بولتا ہے، میں اس لیے بولتا ہوں تاکہ آپ جو یہ ٹوپی ڈرامہ کر رہے ہو نا، بکرا لے کے بیچ کے پیسے کما رہے ہو، یہ ٹوپی ڈرامہ ختم ہو جائے۔ جس نے دینا ہے ڈائریکٹ پیسے دے دے آپ کو، کر سب یہی رہے ہیں۔ ملامت مجھے کرتے ہیں کہ یہ ہر دفعہ کوئی نئی چیز مارکیٹ میں، کوئی نئی چیز مارکیٹ میں نہیں لاتا بھائی، میں کوئی انجینئر علی مرزا نہیں ہوں بھائی، صحیح ہے نا کہ میں نیا فرقہ بناؤں، تو نہ میں پروفیسر صاحب ہوں، وہی تو وہ والے پروفیسر۔ خیر، تو بات یہ چل رہی تھی کہ اللہ تعالی نے بہت اہتمام سے حکم دیا کہ کس کے لیے جانور ذبح ہوگا، اللہ کے لیے، اور بتایا گیا کہ جس جانور پر اللہ کا نام نہ لیا جائے اس جانور کو کھانا تمہارے لیے حلال نہیں۔ آج یہ بھی ایک بہت بڑی قباحت ہے کہ بہت سے مرغیوں والے جانور پہ اللہ کا نام نہیں لیتے۔ آپ جب جانور ذبح کروایا کریں، مرغی ہو گائے ہو، تو اس سے بولیں بھائی ذرا منہ سے بول لو، زور سے بول لو، ہمیں بھی سنائی دے دے۔ اس سے یہ بھی پتا چل گیا کہ یہ تو مشینی ذبیحے چل رہے ہیں یورپ میں، امریکہ میں، شرعاً یہ بھی جائز نہیں ہے، کیونکہ جب اللہ کا نام لیا جائے گا تو وہ ٹیپ ریکارڈ نہیں لے گا، اور نہ ایک دفعہ نام لیا جائے گا۔ جس جانور پہ اللہ کا نام نہ لیا جائے وہ کھانا حلال نہیں ہے۔ ہول سیل کے حساب سے ایک ہی دفعہ اللہ کا نام لے کے سب کو وہ کر دیا، یہ بھی غلط ہے، کیونکہ فتوے ہر قسم کے مارکیٹ میں آ رہے ہیں۔ بعض عرب علماء نے بہت گنجائشیں نکال دی اس میں، بہت گنج، بعض، سب کی بات نہیں کر رہا، یہاں تک بھی کہہ دیا کہ بھائی اگر حرام بھی ہے تو بسم اللہ پڑھ کے کھا لو، بعض نے، سب نہیں ایسا ہے۔ تو یہ حلال و حرام کا مسئلہ ہے، سورہ انعام میں صاف طور پہ اللہ نے منع کر دیا، جس جانور پہ اللہ کا نام نہ لیا جائے اس کو کھانا حلال نہیں ہے۔
اور آپ کو ایک بات بتا دوں کہ بہت سی چیزوں میں ہمارا ملک اسلامی لحاظ سے بہت سے ملکوں سے بہتر ہے. آپ کو جتنا پاک صاف اور بے غبار حلال پاکستان میں ملے گا اتنا نہیں ملتا کہیں. بالکل ایک ایک مرغی پہ اللہ کا نام لیا جاتا ہے, ایک ایک جانور پہ اللہ کا نام ہے. سعودی عرب میں بھی بہت سی چکن ایسی ہیں جو مشکوک ہیں, وہاں جا کے بھی پتا چلتا ہے کہ یہ پتہ نہیں کھانے کی ہے کہ نہیں ہے, برازیل سے آ رہا ہے کوئی کہاں سے آ رہا ہے, پتہ نہیں چلتا. میں نہیں کہہ رہا کہ حرام ہے, لیکن بہت گڑبڑے بھی ہیں, کچھ سب کچھ ہو رہا ہے. مکہ اور مدینہ میں آپ کو نہیں پتا چلے گا کہ یہ چکن حلال ہے کہ حرام ہے, کہاں سے آ رہی ہے. برازیل ایک حلال کی اسٹیمپ بنائی بھی ہوتی ہے کمپنیوں نے, سب پہ ٹھپا لگا رہے ہوتے, بس وہ لگ رہی ہوتی حلال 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 ہر چیز پہ. یہاں تک کہ کوئی وہ بھی ہوگا نا, اگر سور بھی ہوگا تو اس پہ کیا ٹھپا لگا دیں گے, وہ تو کمپنی کے پاس ایک مہر رکھی بھی ہوتی ہے, جو بھی آ رہا ہے حلال آپ آؤ ٹھپا لگا دیں گے آپ, بھائی آپ بھی حلال ہو. اس ٹھپے کی کوئی ویلیو نہیں ہے. جب تک کوئی ریلائبل, کوئی جو ہے نا ریلائبل ادارہ نہ ہو. آپ کو جاپنیز کی ایک اچھی بات بتاتا ہوں کہ جاپان نے بھی ایک حلال ادارہ کھولا ہے کہ مسلمانوں کے لیے چکن کیسی ہوگی, گوشت کیسا ہوگا. جاپنیز بڑے ایماندار ہوتے ہیں, انہوں نے جب مسلمانوں کے لیے کھولا تو جاپان دو نمبر کام نہیں کرتا. جاپان میں جو آپ کو گوشت ملے گا نا حلال, اس کے 100% یقین ہوگا کہ حلال ہے. سعودی عرب میں آپ کو 100% یقین نہیں ہوگا. بعض سعودی عرب میں کمپنیاں ہیں جس میں 100% یقین ہوتا ہے, لیکن ہر گوشت ایسا نہیں ہوتا. لیکن جاپان جب کام کرتا ہے تو وہ ان کے ہاں دو نمبر ہی کیا ہے, حرام ہے, حالانکہ وہ ہمارے ہاں حرام تھی. صحیح نا. تو مجھے ایک جاپان سے دوست آیا, انہوں نے کہا کہ اتنی پابندی ہے نا ان کے ہاں کہ جب ایک اسٹیمپ لگے گی تو وہ واقعی مسلمانوں کے چاروں فقہ کے اعتبار سے, چاروں مسلک کے اعتبار سے وہ کیا ہونا چاہیے, حلال ہونا چاہیے. تو یہ ان لوگ وہ لوگ کر رہے ہیں, تو ہمارے اسلامی ملکوں کو تو اور زیادہ اس میں اہتمام کرنا چاہیے. تب آج جو ہم نے صورتیں پڑھی ہیں نا, اس میں بار بار اللہ کیا کہہ رہے ہیں, دو نمبر ہی چھوڑ دو, دو نمبر ہی معاہدے پورے کیا کرو, ناپ تول میں کمی مت کیا کرو. وہ آیتیں میں ابھی انشاءاللہ پڑھوں گا آپ کے سامنے. تو ایک حکم تو کیا بتایا گیا کہ جس جانور پر اللہ کا نام نہ لیا جائے وہ کھانا حرام ہے. اسی صورت میں اللہ تعالی نے ایک رکوع نازل کیا جس میں اللہ نے بتایا, تعالوا اتلوا ما حرم ربکم علیکم, آؤ ہم تمہیں بتاتے ہیں کہ تمہارے رب نے کیا چیزیں تم پر حرام کی. کتنا خوبصورت انداز ہے بات کو سمجھانے کا, کیونکہ مشرکین مکہ نے ایک خود ساختہ دین بنایا ہوا تھا, یہ غلط ہے یہ صحیح ہے, یہ حلال ہے یہ حرام ہے. اور آج ہر قوم میں ایسا ہوتا ہے کہ اپنی کچھ رسومات ہوتی ہیں, وہ کہتے ہیں ہماری یہ پرمپرا ہے لہذا ہم اس کو کیا سمجھیں گے, غلط سمجھیں گے, ناجائز سمجھیں گے. ہم جس کو بولے صحیح ہے وہ صحیح ہے, ہم جس کو بولیں غلط ہے وہ کیا ہے. ہمارے ایک دوست تھے, مجھے کہنے لگے ہمارے خاندان میں طلاق کا کوئی تصور ہی نہیں ہے. میں نے کہا اچھی بات ہے, لیکن اگر آپ کے خاندان میں میاں بیوی میں نہ بن رہی ہو, وہ بڑے فخر سے بتا رہے تھے کہ ہمارے خاندان میں طلاق کا تصور, یعنی خاندان میں نہیں ہماری قوم میں, قوم تو بڑی ہوتی ہے نا, ہماری قوم میں طلاق کا تصور ہے ہی نہیں. جو طلاق دے دے وہ اتنا برا سمجھا جاتا ہے کہ پوری زندگی کے لیے لوگ اس کی طرف انگلیاں اٹھاتے ہیں کہ یہ کون ہے طلاقی ہے, ایسے اس پہ لعنتیں بھیجتے ہیں. تو میں نے کہا میرے بھائی آپ کی جو قوم ہے اس میں اگر میاں بیوی میں محبت ہو تو پھر تو ٹھیک ہے, لیکن جن جوڑوں میں آپس میں نہیں بنتی, یا تو آپ کی قوم اتنی دودھ کی دھلی ہوئی اور زمزم سے نہائی ہوئی ہے کہ ہزاروں لاکھوں شادیاں سب کامیابی ہوتی ہیں, پھر تو یہ بات ٹھیک ہے. لیکن ظاہر ہے ایسا دنیا میں ہوتا, ہزار جوڑوں اگر کامیاب ہوں گے تو ایک آدھ تو کوئی ایسا ہوگا نا جو بے جوڑ کی ہو گئی ہوں گی, بھائی سوچا تھا کہ اچھا ہوگا لیکن ہوا کیا, غلط نکلا. آپ لائے تھے بہت تلاش کر کے لیکن وہ آپ ہی کے سر پہ اس نے جوتے لگانا شروع کر دیے, یا عورت نے بڑے اچھے مرد کا انتخاب کیا, وہ مرد بعد میں کیا نکلا, فراڈی نکلا, ہیروئنچی نکلا, چرسی نکلا, کچھ بھی نکلا. یا آپ لوگ عالم الغیب ہیں کہ جو جن کو پتا ہوتا ہے کہ یہ یہی کرنا ہے اور اس کے علاوہ کہیں بھی نہیں کرنا. تو میں نے کہا جو جن کی شادیاں ناکام ہوتی ہیں ان کا حل کیا ہے, پھر کہہ رہے ہیں سولو صفائی کرواتے ہیں. میں نے سولو صفائی بھی اگر ناکام ہو جائے, کوشش بھی ناکام ہو جائے, جوڑ تو ہوتا ہے نا ایسے, نہیں مل رہے مزاج,
कह रहे हैं बस हमारे यहां नहीं होती। मैंने कहा फिर पता है क्या होता है, जब नहीं मिल रही होती ना, फिर या तो बीवी को डंडों से मार मार के हाथ पांव तोड़ देते हो उसके, या वो औरत किसी नाशना के साथ फरार हो जाएगी, यही होगा ना, या वो डिप्रेशन की मरीज बन के गोलियां खाना शुरू कर देगी, यही होगा कि नहीं होगा। भाई जब नई बन रही होती है, हर तरह से मिजाज ही नहीं मिल रहा, एल्फी से थोड़ी चिपकाना है कि भाई चिपक के रहो बस, अलग नहीं होना। तो जब नहीं मिल रही तो मैंने कहा ये आपकी कौम क्या कहती है, लेकिन हम कुरान और सुन्नत को देखते हैं तो अल्लाह फरमाते हैं वही है तफर्रका युग्निल्लाहु कुल्लम मिन साथी, नहीं बन रही, जोड़ की हर कोशिश नाकाम हो गई, मोहब्बत से क्या कर लो, अलहदगी इख्तियार कर लो। कहने के नहीं हमारी कौम में ऐसा नहीं। मैंने कहा फिर ये आपका अखपल इस्लाम है, ठीक है, ये वो इस्लाम नहीं है जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल। तलाक को बुरा समझा गया है, अच्छा काम नहीं है, शरीफ लोग ये काम नहीं करते, लेकिन जब ऐसी नौबत पहुंच जाए वह इन खिफ्तुम अल्लाह युकीमा हुदूद अल्लाह, अल्लाह फरमाते हैं अगर तुम्हें डर है कि ये दोनों अल्लाह की हुदूद पर कायम नहीं रह सकते। अल्लाह की हुदूद का क्या मतलब, सर फोड़ रहे हैं दूसरे का, वो उसको गालियां, वो उसको बद्दुआएं, वो मरे, वो उसकी शक्ल नहीं देखना चाह रही, वो उसकी शक्ल नहीं, एक तमाशा बना हुआ है। तो अल्लाह क्या फरमाते हैं, फला जुनाह अलैहिमा, फिर कोई हर्ज नहीं है, फी मफ्तदत भी, औरत को चाहिए शोहर को मेहर वापस करे और उससे जान छुड़ाए। बोले ये मेरा आपका आपका खर्चा हुआ था ना शादी पे, ठीक है, क्योंकि इस्लाम में खर्चा किसका होता है, मर्द का होता है। कुरान ने ये नहीं कहा कि मर्द औरत से पैसे ले जान छुड़ाए, क्योंकि मर्द ने तो कुछ लिया ही नहीं है, इसलिए अल्लाह ने इसका तस्किरा किया ही नहीं। फी मफ्तदत भी, औरत पे जो खर्चा हुआ है, औरत क्या भाई आपका खर्चा हो गया था, ये खर्चा पकड़ो और अल्लाह का वास्ता मेरी जान छोड़ दो। अगर ऐसा ना हो खवातीन जाके ये उल्टी हरकतें शुरू कर दें, भाई डर भी लगता है, बहुत सख्त मजबूरी हो तो एक आपको वाकया सुनाता हूं, हमारे एक दोस्त ने वाकया सुनाया रशिया का। कहते हैं रूस में एक यहूदी औरत मिली उनको और कहने लगी तुम मुसलमान हो, मैंने कहा, कहने अल्लाह का शुक्र अदा करो कि तुम मुसलमान हो। कहते मैंने कहा क्यों भाई, तुम्हें क्यों, तुम तो यहूदी हो, तुम कैसे कह रही हो। उसने कहा तुम मुसलमान हो इसलिए तुम्हारे यहां तलाक का भी एक ऑप्शन है, हम यहूदी हैं हमारे यहां तलाक का ऑप्शन नहीं है। उसने कहा 20 साल से मेरा शोहर मुझे छोड़कर गया हुआ है, मुझे ना वक्त देता है, ना मोहब्बत देता है, ना खर्चा देता है, और क्योंकि मुझे तलाक नहीं देता लिहाजा पूरी जिंदगी मेरी पूरी जवानी क्या हो गई, बर्बाद हो गई, मैं कहीं और शादी नहीं कर सकती क्योंकि हमारे यहां तलाक है ही नहीं, बस निभा करना है जैसे मर्जी हो। तो तलाक को शरीयत ने बहुत बुरा समझा, नापसंदीदा समझा, मगर एक खांचा खोल के रखा हुआ है। तो भाई इस कंडीशन में क्या करना है, और यह भी याद रखो हमारे मुआशरे में किसी खातून को तलाक हो जाए या कोई मर्द दे दे, दोनों को इतना बदनाम कर दिया जाता है कि दोबारा दोनों की शादी नहीं होती, ये भी गलत है। मेरे पास ऐसे लोग हैं कि वो कहीं नहीं बन रही थी, मशवरा किया, उनके बड़ों ने कहा भाई अलग हो जाओ, अलहदगी इख्तियार कर ली, अब लड़के को कोई रिश्ता ही नहीं मिल रहा, कह रहे हैं इसने तो बीवी को क्या दी है, तलाक दी, कहीं हमारी बच्ची को भी ना दे दे। भाई तफ्तीश करो, हो सकता है वो इस बेस पर दी हो। अब वो सारी जिंदगी ऐसे लोग लड़के हैं ऐसे घूम रहे, कह रहे यार हमारा हमारी क्या मुसीबत हो गई कि एक हमारी बनी नहीं, अब कोई हमें मिल नहीं रही, सारी जिंदगी तबाह हो जाती है लड़के की भी और लड़की की भी, कि इस पे तलाक का धब्बा लग गया, अब खामखा में उसके बदगुमान होगा, इसमें कोई खराबी होगी जब भी इसके शोहर ने दिया, भाई जरूरी नहीं खराबी हो, बहुत अच्छी होगी, मिजाज आपस में नहीं मिल रहे, ऐन मुमकिन है मिजाज नहीं मिलते तो नहीं होती, दोनों अच्छे होते हैं मगर फिर भी नहीं होती, हर शख्स की रिक्वायरमेंट अलग होती है, जरूरी नहीं कि आप जिस चीज को खूबी समझ रहे हो सामने वाला भी उसको खूबी समझ रहा हो। इसकी हमारे पास हदीस में मिसालें मिलती हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी फूफीजाद बहन हजरत जैनब का निकाह कराया जैद इब्ने हारसा से, जैद इब्ने हारसा नबी के चहीते मुंह बोले बेटे, इतनी मोहब्बत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि हिब्बु रसूलिल्लाह, जब सहाबा को सिफारिश करवानी होती तो जैद इब्ने हारसा से कहते कि नबी से सिफारिश करो जाके, क्योंकि हिब कहते हैं बहुत ज्यादा महबूब। और उधर हजरत जैनब वो नबी की फूफीजाद बहन, जन्नती खातून, जन्नती औरत, इतनी सखी थी कि सुबह अगर राशन मिलता ना
پورے سال کا تو شام ہونے سے پہلے پہلے وہ راشن سارا صدقہ. دونوں چوٹی کے نیک, جب دونوں کی شادی ہوئی ہے تو آپس میں نباہ نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت کوشش کی کہ یہ طلاق نہ ہو, کیونکہ یہ رشتہ نبی نے کروایا تھا, کروانے والا بھی کون ہے. اب میں کہیں نکاح پڑھا دوں نا, کہیں طلاق ہو جائے, کہتے ہیں انہوں نے پڑھایا تھا, انہوں نے ہے بھائی انہوں نے پڑھایا تھا. ایک دفعہ میں نے 10 سال پہلے کہیں نکاح پڑھایا تو 6 مہینے بعد وہ صاحب آئے, کہنے لگے یار وہ خلا ولا کا کیس چل رہا ہے. میں نے کہا کون ہے آپ؟ کہہ رہے ہیں وہی جس کا ابھی آپ نے, جن کی بیٹی, میری بیٹی کا آپ نے ہی نکاح پڑھایا. میں نے کہا یار اتنی جلدی؟ انہوں نے کہا کیا کریں, سیزن ایسے ہی چل رہا ہے مارکیٹ میں, یہی ہو رہا ہے آج کل. تو نکاح کی ترغیب کس نے دی تھی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مشورے پہ نکاح ہوا, نبی کے چہیتے منہ بولے بیٹے سے نکاح ہو رہا ہے, اور نکاح نبی کی پھوپھی زاد بہن سے ہو رہا ہے. کتنا کامیاب ہونا چاہیے نا یہ نکاح, دونوں جنتی, مگر پھر بھی کامیاب. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کوشش بھی کر رہے ہیں, حضرت زید کو منع بھی کر رہے ہیں, بھائی نہیں دو طلاق. وہ آ کے کہہ رہے ہیں یا رسول اللہ میری بن نہیں رہی ہے, بڑا پریشان ہوں, میری بنتی نہیں. امسک علیک زوجک, نبی فرما رہے ہیں روک کے رکھو اپنی بیوی کو, واتق اللہ, اللہ سے ڈرو, مت دو. حضرت زید کے اتنے مشوروں کے باوجود بھی حضرت زید نے کہا کہ معاملہ برداشت سے باہر اور طلاق دے دی, اور کیا کر دیا, طلاق دے دی. تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چونکہ حضرت زینب کو کہا تھا نا کہ ان سے نکاح کرو, تو حضرت زینب کو پھر یہ تھا کہ بھائی میں نے تو نبی کے کہنے پہ کی تھی اور مجھے کیا ہو گئی ہے, طلاق ہو گئی. تو پھر ان کا دل رکھنے کے لیے کہ ان کو یہ نقصان کی تلافی ہو, پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ان سے نکاح کیا. لیکن اس میں ہمیں کیا سبق ملتا ہے کہ بھائی دونوں نیک ہیں, دونوں صحابی ہیں, مگر سر پھٹولنے کے بجائے بہتر نہیں ہے کہ علیحدگی اختیار. اس کے بعد بھی کچھ بھی نہیں ہوا, قرآن نے حضرت زید کو تنبیہ تو کی, مگر واحد صحابی حضرت زید جن کا قرآن نے نام لیا. یہ اس میں اس طرح اشارہ ہے کہ ہم تنبیہ بھی کر رہے ہیں لیکن تمہیں پروٹوکول بھی دے رہے ہیں کیونکہ تم نے ناجائز کام نہیں کیا. واحد صحابی ہیں. فلما قضا زید منہا وطرن, فرمایا جب زید نے اپنی حاجت پوری کر لی اور زینب کو کیا کر دی, طلاق دے دی. زوجنا, کہا اے نبی ہم نے آپ کا نکاح زینب سے کرا دیا. نام صرف کس کا لیا قرآن نے, زید کا, حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. تو یہ سب کس بات کی علامت ہے کہ بھائی دونوں بہت اچھے ہو کے بھی آپس میں, اور بھی ہمارے پاس مثال ملتی ہے, صحیح ہے بخاری کی حدیث ہے, ایک صحابی آئیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, عرض کیا یا رسول اللہ میری شادی ہوئی, شوہر کو پہلے دیکھا, بولو بھائی نہیں تھا, خیال تھا کہ بھائی واجبی تو ہوگا نا. بہت سے لوگ شکل و صورت میں دلچسپی نہیں رکھتے, اور عام طور پہ مردوں میں یہ شکل و صورت کی اتنی زیادہ اہمیت ہمارے معاشرے میں ہوتی نہیں ہے. تو انہوں نے یہی سوچا کہ بھائی جیسے سب ہوتے ہیں اس طرح واجبی ہوں گے, باقی اخلاق اور دینداری کی تعریفیں سن رکھی تھیں, بھائی اچھے اخلاق ہیں, دیندار ہیں, اچھے اخلاق ہیں, یہ سن رکھا تھا, دیکھنے کی ضرورت محسوس نہیں کی. جب نکاح ہوا تو وہ صورت کے لحاظ سے بالکل ہی کم درجے کے نکلے, اور یہ انتہائی حسین خاتون تھیں, انتہائی خوبصورت خاتون تھی. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس شوہر کے ساتھ ایک ہی رات گزری ہے کہ اگلے دن نبی کے پاس فوراً آ گئیں. صحیح بخاری کی حدیث, فرمایا رسول اللہ بی من الجمال ما ترا, آپ جانتے ہیں کہ میں کس قدر خوبصورت عورت ہوں, اور میرے شوہر ثابت الانصاری قد کے لحاظ سے چھوٹے, رنگ انتہائی سیاہ, اور ان میں صورت کے لحاظ سے بالکل بھی اٹریکشن نہیں ہے. لا یجتمع رأسی رأسہ, کہ میرا سر ان کے سر کے ساتھ اکٹھا نہیں ہو, نہیں رہ سکتی, ناممکن ہے. لا اعتب علیہ فی دینہ وخلقہ, یا رسول اللہ مجھے ان کی دینداری پر بھی کوئی اعتراض نہیں اور ان کے اخلاق پر بھی. کتنے کلیئر لوگ تھے, دیکھو جتنی بات ہے اتنی بیان کر رہے ہیں. آج اگر کسی خاتون کو کھولا لینا ہو, کتنے محلے کے الزامات اور گالیاں ہیں نا شوپر میں ڈال کے ان کے, جیسے وہ میں بتاتا ہوں نا گالیوں کا مقابلہ. سنا ہے ملا نصیر الدین نے ایک بڈھی عورت کو کہیں کوئی مسئلہ ہو گیا تھا, گالی دے دی, اس نے آگے سے 4 گالیاں دے دی, انہوں نے پھر 5 دی, اس نے 6 دے دی, ٹھیک ہے نا. اب گالیوں میں کیا ہو گیا, مقابلہ شروع. تو ملا نے کہا اچھا تو نے گالیوں میں مقابلہ کرنا ہے, اس نے کہا ہاں.
اس نے کہا ملا صاحب نے کہا تو نے جتنی گالیاں دے سکتی ہے تو دے دے پہلے, تو اپنا جگر ٹھنڈا کر لے. تو وہ جو تھی نا بڑھیا وہ گالیاں دیتی رہی دیتی رہی دیتی رہی, ہو تو جناب جو بھی گالیاں, بے غیرت, بے حیا, بے شرم, جو اس کے عوام میں خادم حسین رضوی تو ہوں نہیں کہ میں پوری گردان آپ کے سامنے سناؤں, اس کے لیے پھر ان کو بلائیں گے کسی وقت. تو جو گالیاں اس کے ذہن میں آتی تھی نا وہ ساری گالیاں اس, وہ اور ملا حسین دن بیٹھے ہوئے آرام سے مسکراتے ہوئے اس کی گالیاں کیا کر رہے ہیں سن رہے ہیں, بڑے کوئی اثر ہی نہیں ہو, وہ بھی حیران ہو رہی ہے اتنی گالیاں دے رہا ہوں غصہ کیوں نہیں آ رہا, کیونکہ ان کو پتا تھا نا آگے میں جو کرنے والا ہوں. جب ساری گالیاں دے کے وہ خاموش ہو گئی, اس نے کہا ختم, انہوں نے کہا سوچ لے. تو وہ سوچ سوچ کے پھر ایک اور گالی نکال کے لائی, اس نے کہا اور سوچ, بالآخر اس کے پاس جتنی گالیاں تھیں وہ کیا ہو گئی ختم. ملا صاحب نے کہا یہ جتنی بھی گالیاں ہیں ایک شاپر میں اور اس کے علاوہ کائنات میں جتنی گالیاں موجود ہیں اور جتنی موجود ہوں گی وہ تمام کی تمام اس شاپر میں وہ تجھ کو. اس کو تو غصہ آیا, فوراً اس نے گالی نکالی, وہ ذلیل آدمی کہتے ہیں شاپر میں, یعنی جتنی اب دے گی نا وہ شاپر سے گھوم کے کہاں جا رہی ہیں وہ ساری تجھے لگ رہی ہیں, سمجھ رہے ہیں. تو کیا کہہ رہا تھا میں یہ کہہ رہا تھا کہ جب میاں بیوی الگ ہوتے ہیں نا تو عورت اپنے شوہر کو جتنی کائنات میں گالیاں ہیں نا وہ ساری اس کو, کہ ایسا بھی ہے, یوں خرچہ بھی نہیں دیتا, مارتا پیٹتا بھی ہے, گالیاں بھی دیتا ہے, میرے ماں باپ کی بھی عزت نہیں کرتا, اور پتہ نہیں اس کے تعلقات بھی ہیں لڑکیوں سے ناجائز, اور یہ نہ ٹائم دیتا تھا, نہ رات کو گھر آتا تھا, نہ دن میں گھر آتا تھا, اپنی ماں کا غلام بن کے رہتا تھا, اور آج تک اس نے مجھ سے کبھی مسکرا کے بات نہیں کی ہے, اور شکل بھی اچھی نہیں ہے, ٹھیک ہے, اور صحت بھی کھانستا بھی بہت ہے, گٹکے بھی کھاتا ہے, یہ بھی کرتا ہے. ارے بھائی کوئی تو خوبی ہوگی نا, اور مرد بھی ایسے ہی کرتا ہے, یہ بد اخلاق بھی ہے, اور جناب یہ نہ میری ماں سے بات کرتی ہے تمیز سے, نہ میرے باپ سے بات کرتی ہے, نہ میری خیر, بھائی کوئی تو خوبی ہوگی اللہ کے بندو. نہیں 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 بہت ہی ایک فارمیلٹی پوری کرنے کے لیے کہنے, ہاں تھوڑا سا دوپٹہ پہنتی ہے کبھی کبھار, بس اس طرح کی تھوڑی بہت بیان کر دیں گے تاکہ لوگ یہ نہ سمجھے کہ ہم مبالغہ کر رہے ہیں. تو حضرت وہ جو صحابی آئی نبی کے پاس, انہوں نے اپنے شوہر کے بارے میں کوئی برائی نہیں کی, فرمایا ان کے دین اور ان کے اخلاق پر مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے, لیکن شکل و صورت میں بہت زیادہ, میں انتہائی خوبصورت اور وہ انتہائی کم درجے کے, میں ان کے ساتھ اکٹھی نہیں رہ سکتی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ نکل جاؤ یہاں سے, کیسی باتیں کر رہی ہو, فرمایا کہ ٹھیک ہے ان کے شوہر کو بلاؤ, فرمایا کہ تم ان کو طلاق دے دو, اور مہر میں تم نے باغ دیا ہے, پورے پورے باغ مہر میں دیے جاتے تھے, اب 5,000-6,000 یہ مہر چل رہا ہے مارکیٹ میں, اب کیا چل رہا ہے 25,000 سکہ رائج الوقت, یہ بتانے کے لیے کہ ڈالر نہیں ہے یہ, سکہ رائج الوقت, اور کچھ مہر فاطمی چلا رہے ہیں. تو پورا باغ دیا تھا, مالدار صحابی تھے, پورا باغیچہ مہر میں دے دیا تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کو طلاق دے دو, مشورہ دیا, انہوں نے کہا کہ بھائی جب نہیں رہنا چاہتی اور یہ حالت ہے ان کی, تو ان صحابیہ نے کہا میں آپ کو آپ کا باغ واپس کرتی ہوں, مزید بھی پیسے چاہیے تو وہ بھی دینے کے لیے, یہ اسلام میں طریقہ ہے, یہ عدالتی خلا میں یہ چیزیں نہیں ہو رہی, شوہر کو بلائے بغیر عدالت شوہر بن کے سارے فیصلے خود بخود کر رہی ہوتی ہے, اس لیے عدالت سے جب خلا لو تو کسی دارالفتا سے, کسی مستند ادارے سے اس کی تصدیق کرواؤ کہ یہ خلا شرعاً معتبر بھی ہے یا نہیں ہے, ٹھیک ہے نا, بعض صورتوں میں معتبر ہوتا ہے, اکثر صورتوں میں معتبر نہیں ہوتا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو حکم دیا کہ ان کو طلاق دے دو, انہوں نے دے دی طلاق. اب اگر وہ نہیں ہوتی, اچھا انہوں نے ایک بڑی خوبصورت بات کہی, اکرہ الکفر فی الاسلام, یا رسول اللہ میں اسلام میں کفر کو پسند نہیں کرتی, کیا مطلب, میں مسلمان ہوں اور شوہر سے محبت نہ کرنا یہ مسلمان عورت کا شیوا نہیں ہے, یہ اسلام نہیں ہے تو کفر ہے, مجھے محبت ہوگی نہیں, میں ان کو سر کا تاج بناؤں گی نہیں, میں ان کی خدمت کروں گی نہیں, ہر وقت دل میں نفرت پیدا ہوتی رہی, یہ تو تبھی چیز ہے نا, ہر وقت دل میں پیدا ہوگی تو یہ تو اسلام لانے کے بعد بھی کیا کر رہی ہوں میں, کفر والے. اس سے پتا چلتا ہے کہ شریعت نے عورت کو شوہر سے محبت کا کتنا گہرا حکم دیا ہے, اس کو کیا قرار دیا گیا ہے شوہر سے محبت نہ کرنا. اب ایسا نہ ہو آپ بولیں کہ چونکہ مجھے بھی محبت نہیں چلو بدل دو, ایسا نہیں ہوتا, وہ تو پہلی رات ہی کو ان کو اندازہ ہو گیا تھا کہ بھائی ناممکن ہے, آپ کے تو 5-5 بچے ہو گئے ہیں, ٹھیک ہے, اب 5-5 بچے ہو گئے, میاں صاحب بوڑھے ہو گئے, اب تو خوبصورت بھی ہوتے تو وہ ایسا ہی ہو جاتے جیسے اب ہوئے,
اکثر خواتین پریشان ہوتی ہیں کہ جنت میں مردوں کو حوریں ملیں گی، ہمیں یہی پرانا والا ملے گا، ہیں بھائی؟ تو ان کو میں یہ کہتا ہوں کہ پرانا والا ملے گا مگر ریپیئرنگ کے بعد، پہلے اس کے ڈینٹنگ پینٹنگ کا کام ہوگا، اس پہ جتنے اس کے کھڈے ہیں فلنگ ہوگی، سمجھ رہے ہیں، سروس ہوگی اس کی، اور ریپیئر ہو کے یہ ریکنڈیشن گاڑیاں ہوتی ہیں نا جیسے، ایسے اس کی نئی نمبر پلیٹ ایشو ہوگی باقاعدہ، اس کو پورا ریپیئر ہو کے ملے گا، بہت اچھا لگے گا آپ کو، جو جیسا بھی ہے نا ٹیڑھا میڑھا، لیکن جنت میں جا کے کیا لگے گا؟ بہت اچھا لگے گا انشاءاللہ. تو اس لیے زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت، اگر جنت میں گیا حرکتیں اگر ٹھیک نہ ہو پھر ایک الگ بات، پھر تو اللہ وہاں بدل دیں گے میاں نا، وہ جہنم میں آپ جنت میں، تو پھر ظاہر ہے کسی جنتی سے شادی کرا دیں گے. تو اس لیے میاؤں کو بھی چاہیے، اگر یہ پرانی والی چاہیے تو اسی کے ساتھ جنت میں چلے جاؤ، ورنہ یہ بھی حور تو گئی یہ پرانی والی بھی ہاتھ سے جائے گی، کیونکہ جہنم میں کسی کو بیوی جہنم میں نہیں ملے گی، اور وہاں بیوی مل بھی جائے گی تو کیا کرے گا اللہ، ہم سب کو اس عذاب سے محفوظ رکھے، آگ ہے وہ. تو جلدی سے بات ختم کرتا ہوں، آج میں نے 11:15 بیان ختم کرنا ہے. تو اللہ تعالی نے قرآن مجید میں حکم دیا کہ اپنی رسومات کو خدا مت بناؤ، میری قوم کیا کہتی ہے، ہم کیا کہتے ہیں، ہمارا رواج کیا ہے، یہ نہیں ہوگا. تعالو، آؤ ہم تمہیں بتاتے ہیں، جیسے مشرکین نے اپنی طرف سے جانوروں کو حلال کیا ہوا تھا، اپنی طرف سے حرام کیا ہوا تھا. تعالو، آؤ ہم تمہیں بتاتے ہیں، ما حرم ربکم علیکم، تمہارے رب نے کون سی چیزیں تم پر حرام کی، اسلام کیا ہے ہم تمہیں بتاتے ہیں، انہی پر اکتفا کرو. کیا سب سے پہلے کیا؟ لا تشرکوا بہ شیئا، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت، صرف یا اللہ، صرف مدد کس سے؟ اللہ سے. اس پر میں نے جمعے کو کافی تفصیل میں بیان کیا. وبالوالدین احسانا، والدین کے ساتھ کیا کرنا ہے، جگہ جگہ قرآن میں آ رہا ہے والدین کے ساتھ حسن سلوک، والدین کے ساتھ احسان کہتے ہیں بہت اچھا سلوک کرنا، جگہ جگہ آ رہا ہے والدین کے ساتھ اچھا سلوک آج کل ہو نہیں رہا. ایک صاحب مجھ سے ہر وقت فروعی مسائل پہ لڑتے رہتے تھے، یہ حدیث میں آتا ہے یہ مسئلہ، وہ جو ہن آمین جہر رفع الیدین کرنا نہ کرنا، ہر وقت کسی بحث میں. ایک دن میں نے ان کو دیکھا کہ اپنے والدین سے انتہائی بدتمیزی سے بات کر رہے ہیں. میں نے کہا اللہ کے بندے، چون یہ جو بار بار بخاری مسلم کرتے رہتے ہو اور یہ آمین اور آہستہ آمین اور زور سے آمین، اللہ کی قسم یہ مسئلہ اتنا اہم نہیں ہے، باپ سے جو تم بدتمیزی سے بات کرتے ہو نا اور ماں سے، تمہارے باپ بھی تم سے پریشان اور تمہاری ماں بھی، یہ چیز تمہیں قیامت کے دن لٹکا دے گی، عذاب میں ڈال دے گی. ان اہم مسائل کی طرف آج امت کی توجہ نہیں ہے، بدتمیز باقاعدہ بنایا جا رہا ہے علماء کے خلاف بھی. ایک حدیث آ گئی، سب علماء کو جیسے والدین کا احترام ہے، ایسے ہی امت کے علماء اور صلحاء کا بھی احترام. امام ابو حنیفہ کا نام کیسے لیتے ہیں بدتمیزی کے ساتھ؟ ایک چھوٹی سی میں یہاں وضاحت کر دوں، میں نے حافظ زبیر علی زئی صاحب ہیں، ایک عالم گزرے ہیں اہل حدیث میں جن کا انتقال ہو گیا، ان کا نام لے کے ان کے بارے میں کہا کہ وہ کرپٹ تھے، اس طرح کی بات کی جو مجھے نہیں کرنی چاہیے تھی لیکن کر دی. نام لے کے کسی پر اس طرح سے رد نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن بہرحال وہ پتہ نہیں کیا بات چل رہی تھی کہ میں نے کر دی. اس پہ بہت سے لوگوں نے کمنٹس بھیجے کہ آپ نے ایک عالم کا نام لے کر اتنے غلط کمنٹس کیے ان کے بارے میں، تو یہ تو ہمارے بزرگوں کا شیوا نہیں تھا، مفتی محمد شفیع صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ کا بتایا کتنے اچھے اخلاق تھے ان کے، تو واقعی نہیں کرنا چاہیے تھا. لیکن میں ایک بات یہ بھی وضاحت کر دوں کہ حافظ زبیر علی ضعیف صاحب جب اسلاف کا نام لیتے ہیں نا، تو وہ جتنی بدتمیزی کے ساتھ لیتے ہیں، تو یہ نصیحت ان کو بھی کرنی چاہیے تھی آپ کو، جیسے مجھے کر رہے ہیں نا، ان کو بھی کرنی چاہیے تھی، ان کو بھی بتانا چاہیے تھا کہ مفتی محمد شفیع صاحب کے اخلاق کیسے تھے، فلاں بزرگ کے اخلاق کیسے تھے اور آپ کے کیسے. آپ ان کی تو کتابیں چھاپ رہے ہیں، ان کی طرف لوگوں کو بتا رہے ہیں، ان کو بہت پروموٹ کر رہے ہیں، میں نے ان کے خلاف ایک لفظ بول دیا تو پوری توپیں لے کے آپ میرے خلاف کلپ بھی بنا رہے ہیں اور آپ تحریریں بھی لکھ رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے دل میں اسلاف کی وہ عظمت نہیں ہے جتنی ان مولوی صاحب کی عظمت ہے. اس قدر بدتمیزی والے لہجے سے اس نے اپنی کتابوں میں نام لکھا ہے، امام محمد ابن حسن کے بارے میں لکھا ہے بنو شیبان کا لونڈا تھا، یہ الفاظ ہو. حالانکہ امام محمد ابن حسن کے بارے میں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ میں نے محمد ابن حسن سے جتنا علم حاصل کیا اتنا کسی اور سے حاصل نہیں کیا، اور کہتے ہیں میں نے اتنی کتابیں پڑھی اتنی کہ اونٹوں پہ لادی جا سکتی ہیں وہ. تو اتنی تعریفوں کے پول باندھے انہوں نے. اگر آپ کو ان سے اختلاف بھی ہے تو اتنے بڑے عالم کے بارے میں آپ اس کو اس قدر توہین آمیز الفاظ سے لکھ رہے ہیں،
قرآن نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ تم ان مشرکین کے جو پیش بت ہیں ان کو گالیاں مت دو، نتیجے میں کہیں یہ تمہیں تمہارے بھی اللہ کو گالیاں نہ دینا شروع کر دیں. تو آپ جناب زبیر علی زئی صاحب کو بھی تو بتاتے کہ اگر آپ نے علماء حنفیہ کے خلاف تحریر لکھنی تھی تو اخلاق کے دائرے میں بھی لکھی جا سکتی تھی. آپ ان علماء حنفیہ کے بڑے بڑے بزرگوں کو، جو صرف حنفیہ کے نہیں ہیں پوری دنیا ان کو امام مانتی ہے، ان کو آپ لونڈا اور ایسے الفاظ لکھو گے تو پھر آپ کے بھی بزرگ جو اس قسم کی حرکتیں کر رہے ہیں ان پہ بھی کیچڑ اچھلے گا، ممبروں پہ ان کا نام لے کے بھی رد کیا جائے گا. جتن جو تحریر میرے خلاف لکھی ہے ایسی ہی تحریر آپ کو ان کے خلاف بھی لکھنی چاہیے تھی، زبیر علی زئی صاحب کے خلاف. پھر بھی میں کوشش کروں گا کہ آئندہ میں اس قسم کی بات نہ کروں، لیکن یہ ایک بات تھی جو میں نے بتا دی ہے کہ جب آپ ہمیں یہ نصیحت کر رہے ہیں تو آپ کو یہ بھی چاہیے کہ اپنے اس ان بزرگ کو بھی جب یہ زندہ تھے آپ کو نصیحت کرنی چاہیے تھی کہ آپ کا یہ لب و لہجہ بولو بھائی یہ صحیح نہیں ہے. آپ علماء سے علمی اختلاف کریں 100 دفعہ مگر یہ لب و لہجہ آپ کے لیے اختیار کرنا جائز نہیں ہے. اور یہ بھی یاد رکھو کہ دیوبندیوں میں بھی جو اس قسم کا لب و لہجہ اختیار کرتے ہیں بھی خلاف اسی طرح ہوں، یہ مطلب نہیں ہے کہ ہمارے والوں کے لیے سب کچھ حلال ہو گیا اور ان کے لیے سب کچھ ان کے لیے سب حرام ہے. ہمارے لوگ بھی ایسے ہیں کہ جب وہ کسی مسلک کے عالم پر رد، ہمارے سب لوگ نہیں بعض لوگ، کہ جب وہ کسی مسلک کے عالم پر رد کرتے ہیں تو تمیز کا دائرہ اخلاق کے دائرے سے باہر نکل آتے ہیں. تو یہ سب جگہ ہے اور جہاں بھی ہے غلط ہے. تو یہ ایک وضاحت تھی جو میں نے کرنی تھی. تو وہ بات کیا چل رہی تھی، جلدی سے سمیٹ کے ختم کروں. تو اللہ نے کیا فرمایا، ولا تقتلوا اولادکم من املاق، فرمایا کہ والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو، اپنی اولاد کو غربت کے خوف سے قتل مت کرو. مائیں اپنے پیٹ میں بچہ ضائع نہ کریں کہ کھلائیں گے کہاں سے، اسکول کی فیسیں کہاں سے دیں گے. نحنو نرزقکم، فرمایا خرچے ہم تمہارے پورے کریں گے. ویاہم، ان کے بھی اگر اللہ خرچہ نہیں دے رہا اس کی علامت ہے کہ آپ کے بچوں کو ان خرچوں کی ضرورت ہے ہی نہیں، کیونکہ بنیادی ضرورت اللہ پوری کرے گا. ہم نے خود سے کچھ اپنی چیزیں مسلط کر لی ہیں کہ میرے بچے کو یہ تمام چیزیں چاہیے، جبکہ اللہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ آپ کو یہ چیزیں نہیں چاہیے. تو جو اللہ کی تقدیر ہے اس پہ راضی رہو، کیونکہ اصل آخرت ہے. ہر آدمی چاہ رہا ہے میرے 11 بچے ڈاکٹر بنے، بن نہیں سکتے تو 2 ہی ہوں، نہیں یاری بات. اول تو یہ 11 بھی ڈاکٹر بن سکتے ہیں، میں نے دیکھا 8-8, 9-9 بچے ہیں سارے ڈاکٹر بنے، یہ بھی آپ نے اپنے ذہن میں بٹھایا ہوا ہے. لیکن اگر نہیں بنے تو سب کے مقدر میں ڈاکٹر بننا نہیں ہے، تو مریض کہاں جائیں گے؟ سارے انجینئر اور 17 گریڈ کے آفیسر بن گئے تو باقی لوگ کہاں جائیں گے؟ تو احساس ہے کمتری کا شکار نہ ہو کہ آپ کا بچہ آفیسر نہیں بنا تو معاشرے میں سروائیو نہیں کر سکے گا کوئی. یہاں سب سروائیو کر جاتے ہیں، یہاں سب کا ٹائم پاس ہوتا ہے. اگر ٹائم پاس نہ ہوتا تو قبرستان آباد، ارے بابا یہ ٹائم ہی تو پاس ہوا تھا جو قبر میں چلے گئے. تو جتنے لوگ ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں نا، اور اوپر جتنی خواتین بیٹھی ہوئی ہیں، 70-80 سال کے بعد ہم سب کہاں ہوں گے؟ قبرستان ہوگا. یہاں بالکل ایک نئی مخلوق بیٹھی ہوئی ہوگی جو کہہ رہی ہوگی. ایک دفعہ یہاں ایک بزرگ تھے مفتی طارق مسعود صاحب، بیان کیا کرتے تھے، اگر بزرگ رہے اس وقت تک، یعنی بزرگ نہ بوڑھے تھے، ہم بھی کچھ وقت کے بعد آ رہے ہوں گے لاٹھی لے کے، بولا ہی نہیں جا رہا ہوگا. اور آپ کا تو اللہ ہی حافظ ہے، پتہ نہیں کیا ہوگا. تو سب گزر جائے گا، آخرت کی فکر کرو، دنیا میں بھی کوشش کرو ترقی کی. ہو جائے ٹھیک ہے، نہیں ہو تو ویسے ہی مسافر خانہ ہے بھائی، بس میں سیٹ مل جائے بیٹھ جائیں گے، نہیں تو پائدان پہ لٹک کے سفر کریں گے. یہی ہے لائف، اسی کو انجوائے کرنا کہتے ہیں. میں پائپ کے منہ میں اور میرے منہ میں پائپ. جرسی لوگ جو ہے نا ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا، وہ برساتی نالے کے اندر بیٹھے ہوتے ہیں، وہ بھی پائپ ہے اور منہ میں بھی کیا ہوتا ہے ان کے، پائپ جس میں چرس ہوتی ہے، اور گانا گا رہے ہوتے ہیں. میں پائپ کے منہ میں ہوں اور میرے منہ میں پائپ، اسی کو کیا کرتے ہیں وہ انجوائے کرتے ہیں. تو آپ نا یہ کام کریں، لیکن اگر غربت ہے تو غربت کو کیا کریں، انجوائے کریں. کیوں؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غریب تھے، اللہ نے آپ کی زندگی نبی کی زندگی کے مشابہ کر دی. اللہ کی نظر میں اگر غربت کوئی عیب ہوتی یا کوئی عذاب ہوتا تو اللہ اپنے نبی کو مسکین پیدا نہ کرتے. پھر بھی نبی نے کامیاب زندگی گزاری، بھوک سے مرتا کوئی نہیں ہے. دیکھو کتنا آج کل روزے لمبے ہو رہے ہیں، مجھے تو بہت ہی پیاس لگ رہی ہے، پتہ نہیں کیا ہو گیا اس دفعہ، کچھ زیادہ ہی لگ رہی ہے پیاس. تھوڑی دیر دھوپ میں چلو تو حلق خشک ہو جاتی ہے، خشک ہو جاتا ہے حلق. تو سارا دن پیاس یہ وہ، پھر بالآخر کھاتے ہیں تو فٹ فاٹ. ابھی دیکھو کیسا چہک رہا ہوں آپ کے سامنے بیٹھ کے، یہی آپ اثر میں مجھ سے بولتے کہ بیان کرو.
तो फिर वही जब पानी का गिलास पेट में जाएगा, चार पांच खजूरे जाएंगे, फिर फिट फाट हो जाएगा आदमी। तो गरीब आदमी तो ज्यादा अच्छा रहता है। हम गरीब नहीं है, रोजे की बात कर रहा हूं कि रोजे में खाना पीना नहीं मिलता फिर भी फिट फाट रहते हैं। तो गरीब आदमी जिसको खाना पीना ना मिल रहा हो वो ज्यादा अच्छी सेहत गुजारता है, क्योंकि जब मिलता है तो वो ठा करके जिस्म में लगता है, और पैसा होगा तो बर्गर और पिज्जे खा खा के धमाके के साथ फट जाओगे, सही है ना। तो इसलिए इतना बड़ा मसला नहीं है। तो अल्लाह ने फरमाया कि अपनी औलाद को कत्ल मत करो। इसी तरह पैदाइश रोकना भी हराम है खर्चों के खौफ से। और भी हकाम दिए, यतीम का माल मत खाओ, और बुराई के करीब मत जाओ, बेहयाई के करीब मत जाओ। और अल्लाह ने इरशाद फरमाया औफुल कैल वल मीज़ान, कस्टमर को ठगा मत करो, एक नंबर सौदा बेचा करो, तिजारत में दो नंबरी मत करो, मुआहिदों की पाबंदी करो, जो टाइम दे दिया किसी को उस टाइम पर उसकी पेमेंट उसको पहुंचा दो, गड़बड़ ना करो। किसी से पैसे निकलवाना अजाब बन गया है आज, देता ही नहीं है कम बहुत, चाहे वो दाढ़ी हो नमाजी हो, पैसे नींबू नचोड़ नहीं होते जैसे, वो आपको नचोड़ लेगा, आपका पैसा नहीं देगा, और आपका भी जब दाव लगेगा तो आप भी ये करेंगे। तो ये सब चीजों को अल्लाह ने क्या किया, हराम करार दिया। वक्त खत्म हो गया, फिर सूरह आराफ इंशाल्लाह कल बताऊंगा। सुभानकल्लाह व बिहम्दिक नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। मुफ्ती तारिक मसऊद साहब के बयानात सुनने के लिए youtube.com/muftitarikmasood को सब्सक्राइब करें, और अगर आप लाइव वीडियो को कभी भी मिस नहीं करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पे क्लिक करना मत भूलें। जज़ाकअल्लाह।